اسلام علیکم، کیسے ہیں میرے پیارے پیارے ویورز؟ امید ہے آپ سب لوگ خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ تو آج میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں بہت ہی پیارے ٹراؤزرز کے ڈیزائنز۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور لاسٹ میں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو سو مچ۔